أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ایک روز حضرت امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام کو منصور کے ساتھ رہنے کا اتفاق ہوا. ایک مکھی منصور کے چہرے پر برابر بیٹھتی تھی. منصور غصہ ہو کر ہنکاتا تھا لیکن دوبارہ مکھی آ کر اس کے چہرے پر بیٹھ جاتی تھی اور منصور نے بہت کوشش کی لیکن اس کو پکڑ کر مار نہ سکا. منصور اس بات سے غصہ ہو کر جھلایا اور امام علیہ السلام سے پوچھا کہ مکھی کا کیا فائدہ ہے، کیوں خداوند عالم نے مکھی کو پیدا کیا؟ حضرت امام صادق علیہ السلام نے فرمایا، خداوند عالم نے مکھی کو اس وجہ سے پیدا کیا تاکہ اس کے ذریعے سے ستمگاروں اور ظالموں کو ذلیل و رسوا کرے. اس بات سے منصور مبہوت ہو کر رہ گیا اور باوجود اس کے کہ امام کا مانوی مرتبہ اس کو ہر انتقامی عکس العمل سے روکے تھا، لیکن امام سے کینہ دل میں لے لیا اور پھر کسی موقع کا منتظر ہوا کہ امام کو شہید کر دے. اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم.